أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اے ایمان والو, تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں صوفی ٹی وی. آج کا ہمارا موضوع ہے رات کو سوتے وقت کے کلمات, یا دوسری صورت میں یہ کہہ لیں کہ رات کو سوتے وقت کے عملیات, کہ وہ کون کون سے عمل ہیں جو رات کو سونے سے پہلے کرنے چاہیے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت علی سے ارشاد فرمایا کہ اے علی, رات کو روزانہ پانچ کام کر کے سویا کرو. نمبر ایک, 4000 دینار صدقہ دے کر سویا کرو. نمبر دو, ایک قرآن پاک پڑھ کر سویا کرو. نمبر تین, جنت کی قیمت دے کر سویا کرو. نمبر چار, دو لڑنے والوں میں صلح کروا کر سویا کرو. نمبر پانچ, ایک حج کر کے سویا کرو. حضرت علی نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ کام کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک رات میں مشکل ہے, میں نہ کر سکوں گا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک, 4 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر سویا کرو, یہ 4000 دینار صدقہ کے برابر ہیں. دو, 3 بار قل ھو اللہ پڑھ کر سویا کرو, اس کا ثواب ایک قرآن مجید کے برابر ہے. تین, 10 مرتبہ استغفار پڑھ کر سویا کرو, دو لڑنے والوں میں صلح کرانے کا ثواب ملے گا. چار, 10 مرتبہ درود شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر سویا کرو, جنت کی قیمت ادا ہوگی. پانچ, 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ کر سویا کرو, ایک حج کا ثواب ملے گا. اس پر حضرت علی نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اب میں روزانہ یہی کلمات پڑھ کر سویا کروں گا. ناظرین, آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ آج سے ہی اس بات کو اپنا معمول بنا لیں اور روزانہ رات کو سونے سے پہلے یہ 5 کام کر کے ضرور سوئیں. انشاءاللہ اللہ برکت عطا فرمائے گا.